لیے بھری جوانی میں اشفاق بسم الرسل نے جس طریقے سے اپنا بلیدان دیا ہے اس کا ریٹ تو نہیں چکایا جا سکتا ہے، لیکن 19 دسمبر کو ہم انہیں یاد کر کے کم سے کم بھاوی پیڑھی کو، جو ہماری آنے والی پیڑھی ہے، ان کو یاد رکھا جائے گا، یہی ہماری بات ہے۔ 19 دسمبر بلیدان دیوس سماروہ کے روپ میں منایا جاتا ہے۔ شاہجہاں پور کی دھرتی پر پنڈت رام پرساد بسمل، اشفاق اللہ خاں اور روشن سنگھ کا بلیدان آج ہی کے دن ہوا تھا، اور شاہجہاں پور کا پرتیک ناگرک مطلب جو کہ اس بلیدان دیوس میں اپنی شرکت کرتا ہے اور سب کو شردھانجلی ارپت کرتا ہے۔ 19 دسمبر کو جو ایک کارکرم عارف بھائی نے شروع کیا تھا اور ایک لمبا عرصہ ہو گیا ہے اس کو کارکرم کو شروع کیے ہوئے، ہم آج کے جو نئے یووا پترکار ہیں ان سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ شہید دیوس کے افسر پر جو شاہجہاں پور کے ویر رہے ہیں ان کو ہم سبھی یاد کریں، یہ ہماری سبھی کی ذمہ داری بنتی ہے۔ بسمل نے لکھا تھا، شہیدوں کی چتاؤں پر ہر برس لگیں گے میلے اور وطن پر مٹنے والوں کا بس یہی باقی نشاں ہوگا۔ کاکوری کانڈ کو انجام دینے والے ان بلیدانیوں کی گاتھا لکھنے والے قلمکار تھے، اور شاہجہاں پور میں اس بلیدان دیوس کو پرمکھتا سے منانے والے بھی ایک قلمکار ہیں جو ہمارے ساتھ ہیں، عارف صدیقی۔ انہی کی اس پرمپرا کو آگے بڑھانے کے لیے جو پترکاروں کا یہ پریاس ہے، اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کم ہے۔ سٹی چینل کے لیے چینل ہیڈ ساجد خان کی رپورٹ۔